شريعة كون نماشو كلاس تري اعتبار باين كز تري اعتبار ورنين كي اعتبار مفصل دوين كي اوسات مفصل تريم كو اصار مفصل اترزو يا امام صاحب كم اعتبار كسا رسول اجبو سر بس بس تائموك حساب لوك صرف مرجي تائموك حساب لوك صرف امام اس اعتبار مفصل كيا فرماو يشو حديث باقر مس متفق علي حديث شو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمو صبح جو نئین پر نئین مطلب کو سورة حجرات سے رہ کر سورة بروج تا تکتر سورة حجرات کا یعنی شکوی کی سپاہ جو چھو آخری شن سفر کر دیوان سورة حجرات تکتر یہ سورة سکا چکا سا سورة بروج استان و سمائی داتل بروج استان رسول رحمت و فرمو کیا جانے سبھی جانے کا
وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تو یہ چھو اللہ تعالیٰ سن انعامات شمار کریں یو پروردگارن تیٹ پنن نوری شاتن ہز بارش کر تمیج گرانت تمیج تعداد چھو تنگی استطاعت نش سٹھا دو لا تُحْصُوهَا اور اگر اس اکت انعام گزراؤ اکس انعام کے شکر سن اگر پور زندگی تو گزرے تو اج گشتر تیم نعمت تو شکر ادا کی صاف الفاظ اپنس قرآن پاک چو اکی جائے عجیب انداز سن اس نعمت اب یاد پاوا کہ میں نے بندو یخلقکم فی بطون امہاتکم تی ظلمات ثلاث اتان کرنو توی پنن ماجن ہن شکمس مز ترین این بیٹن مز پر کسن دنیا نظام اوچھو توی دنیا اس پر کرو توی گورو فکر اگر اس کنی این بیٹ کمرس مز بیہو تیو ہوا باند گیس ہوا انسان اس باند گیس تیو توی اپنی کیر انسان اس چھو برو پہلی اولی نظام آسا یوسی آبوک نظام چھو کنسان چھو انسان دریا بسمان سمندار سمان بوت زن سمتا یوتی بوت زن سمتا چھو چونکہ پنی استطاعت پنی طاقت ہے کہ کیا میرا آبستا گزرے اس گیسی شاہ فرد کیونکہ آبوک نظام چھوڑکی یوتی انسان بہت چھو لگاوان آبس پر زیاد پھٹ زیاد یوس طاقت پر آئیسی یس پنڈی شہس پر کنٹرول آئیسی یہ کہ پانچر منٹر میں باسا پانچ منٹ تی نیر نسل ڈریگی ملز کیا یہ چھو اور کھسان ایلی چھو شاہ حسان کھسان ایلی چھو شانش کھسان کیا ہے جی آبس تل ہوا بنائی ایسن کی زندگی ہون گزار چھو سٹھا ناممکن یہ امپاسیبل یہ سٹھا ناگزیر اس خطر یہ کہ آبستا روزت کیا مہم اللہ تعالیٰ چھوانا قرآن پاکن چھو اگی جائی پڑھن اناماتن ان پروردگارن تذکر کرو مارا جل محوینی یل تطیان بینہما برزخ لا یبغیان میں بچو پروردگار فرمان امن دریان ان مقصد کیا چھو سمندر ان مقصد کیا چھو یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان یستیم ملکی چھو یبتیم جواہرات چھو یبتیم بڑی بڑی زیورات چھو اب چھو حسن گسان انسان اس آبس تب کہنے رب دبان این قدر چھو وینس بندس پیوان سمندر اس کو بہت زن گسون یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان اللہ تعالیٰ چھو تبی ایی آلائی ربکما تقدمان اور ڈاچو بیون نظام پوچھو پروردگار
منز ژتجی تُہۍ گاڑِ رِشِک منٛز نیبر نیرُن تھوٚوُن تِمو سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ گاڑِ چھُکھ ٲسِکی نیبر تہٕ تٔمۍ سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ وَبِ کاینات کران بیان لولا ان کان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعثون. اگر في بطون أمهاتكم في ظلمات ثلاث. يشوف ترين
سب کچھ لیتا ہے رسول کی انتظام کی شس کرن ذاتی ذو جلال حضرت یا اللہ تو اس نظام کی دنیا اگر نہ آرس تو دو دو روئے تم سے کھو کا سکتا ہوں تم سے آسکتا ہوں تو یہ چھلو پالو پالو چھلو یا آرس تو دری اس کا دل آخر یہ من اثر چوہسا پرد سو سکھے کی جس پر دیلی تیر پر چوہسا یہ من خراب دوں سے اور اس کے بعد ہوا بھول جاتے اب جو کیا بالکل بڑن کھسا اثر جو بالکل بھول کھسا اگر من جانے کا یہ بسکا ہو پچھ سو ہرکی ہرکی سو چپنی بھی اتر جاتی ہے سو چپ کی چھپا لگا تھا اتھائی کر دنی لوگ نظام چھو آب اس پر دنو اس کا انسان پرین دون چونن دون تیر پر نریو تسند لاش اثر اگر لاش ہوئی تا پانتن شہن دون کا دی آب اس پر پر نریو اثر اگر امیش چھ دوان شریعت میں دیجو بسن وار بار کیا دیجو کیا ہے اگر امیش سختی سان اگر امیش سختی سان یا یہ رب لون زیادہ امیش گے سام دھوت ہوئی کیا کہتے ہیں اور اتنا ہی نہیں اگر زیادہ ٹائم یہ پانی میں رہے گا اس کے بعد یہ پھول جائے گا یہ پھٹ جائے گا انسان جس میں تمام کا سنا لگا رہا ہے ماجی نشک مزمن چھ بچ آسا اللہ اکبر کیا چھ آسا اچھو آبی آسا ہے کیا چھو آسا چمالی کی شکمت سے آسان امیس چکن اس ساتھ میں واٹر لیول زیادہ کسان ڈاکٹر شی نمان میاز باسان امیس ماں پہ ایمرجنسی سرجری کریں کیا ہے روک سو جس نظام دوس تاکہ اس کو بڑا زیادہ دی کیا گئے امیس ہویا ہو آب نکھی آب سے مزا آسان لیکن جب یہ بچہ جنتا ہے بھی بہت اشیوب کو قضور کو ناسا امیس ماں کا تمام ایسا ہویا ہوں اللہ تعالیٰ کمان دالکم اللہ ربکم لہو الملک ذالکم اللہ ربکم لہو الملک یہ ہے وہ اللہ جو تمہارا رب ہے اسی کے لیے سلطنت ہے بتاؤ دنیا کا لوگو تو اتنی غور فکر تو تمام چھو بڑائی دعویٰ کرن تک روئی زمین اس پر جس زمین کو اللہ نے اپنے دست قدرت سے بنایا والارض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون اس زمین اس کو ہم نے اپنے ہاتھ سے بنایا دکاندار تی چھو زمین سے کرچاس ملازم تی چھو زمین سے کرچاس لوکن تی چھو زمین سے کرچاس محکوم تی چھو زمین سے کرچاس ظالم تی چھو زمین سے کرچاس مظلوم تی چھو زمین سے کرچاس معذور تی چھو زمین سے کرچاس مزدور تی چھو زمین سے کرچاس تجارت مول تی چھو زمین سے کرچاس افسر سب تی زمین سے کرچاس سکولی نظام تی زمین سے کر مدارس نظام تی زمین سے کر مساجد تی زمین سے کر مراکز تی زمین سے کر اللہ تعالیٰ تمہا سر زمین زمین سے کر روزان تاکہ تو ہوں دی نظام کتی روز دیلے اگر وہ پانی زمین نہیں ختم کر ہم کتی روز دیلے کیا روز دیلے اگر اللہ تعالیٰ زمین نہیں مکلائی پت قسم کیا روز لوچنا روزا زمین سے کر اور اللہ تعالیٰ سے اس آسمان اس تعلی چھو روزان پروردگار اگر آسمان اس حکم دی آسمان ہی پر روشی دروج حکم نہیں دروج محکوم نہیں دروج معذور نہیں دروج مزدور نہیں دروج امیر نہیں دروج غریب نہیں نظام کے ستر ہم بنا دنیا میں کوئی نہیں رہے وہ کہتے ہیں انعام چھتا سے اللہ اکبر انسان چاہتے کہ زیادتی کی کرن رب سے جس دن سے زمین سے جائے چانس آخری کی زیادتی کی جگہ رب سے نہیں دیکھ بھی زمین سے کر اور آخری کی چوئس کوئی نہیں کس کوئی حق کیا مان سو چوئس اللہ تعالیٰ سے دیکھ بھی کر انہوں آئے گا پر روز کے اگر اکسے کوئی سپا مان چو اللہ تعالیٰ بچے اگر یہ اتھائی کو شاہر سے کیا سمجھا ہے سو کیا سپا ہے سر آگے سکان سا منٹن کن سا بور کرو اخ مقابل بنا رب او میں نے ٹاچو تو اتھائی تو یاد اس مقابل چھو عبادات الہی کیا چھو کیونکہ انعامات الہی مجھے چیز سمجھاؤں اگر انعامات الہی بکان گئے عبادات الہی عبادات الہی کیا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و گھر و ارشاد اور میں نے تاکھو اللہ تعالیٰ چھو دین سکھا آسان بولا آسان دین چھو سکھا لیکن یہ دماغ اس فساد آسی تس کرتا آسان چیز تے سختی پر چاس بدیم مثال ایک اس نفرہ شکائے کہ چھو زمین تیار کر ایشان اس وائیو تی وائیو اس نفرہ تا شکر بیسی ایمیس چھوئی تیار تی کرون تھلک
أكس نمبرس بنيس أيالس خير شامس تاني كمان جو أمس ضروري كان يلا أتصل دوس مهنة مشان تكاري شامس جوس بنيس أيالس من باباس باباس كاي بيت ملون كاي مستالو تان كاي هو أنداز كاي وش أصلا كل كشودي سب سبب هاي يلي إنسان إسلام كي دايرة نبر شو أصلا شباش يلي إسلام كي دايرة كيا شو أصلا ما مسلم أصلا مسلمان أستطيع أن أجلس أسمع إرادة بعد هذا القهر إسلام أسمع إسلام كل آسان شو أصحابي آو أشخاص آو دخلوا في رسولية أما جو بمن دستي ما دستي مبارك اسمع دخلوا في رسولية كرا يد إن دستي ما رو جو إن جو بمن أحبا حضور فرماس سے دو خط رایا بس کیسے ہو گیا فرما یا رسول اللہ میں تا کچھ شرط میں تا کچھ حضور فرماس فرمائے کیا شرط چکے کرتا یا رسول اللہ بعلیم شباش بعلیم لیکن تاجر بھی میں تا کچھ یہ چیز شرط جب تم اپنے گناہ چھو امن تمام یہ پروردگار مولا وقال
ربك الله يا كي يؤسني كذا شدي مسوس أسيب هو خبر كيا بانو جو مشكل يا أشوف زهنا بطول تشراز و الدنيا سيس أيش الدنيا أسمان كل قسم نصان كسر كيا أيش كسر كل قسم سهام تقوتا هي يوم كيا بس نشوف تصور أسمان الدنيا نشوف شعور أسمان الدنيا نشوف بجد تي هاي تاريخ ديار نشوف بجد سبارس كيا مستقل إن شيء كل أحساس أسمان ديار جدا سكنان جوار بانو جدا سكبر غادي مول بانو جدا سكبر تجارت مهر بانو لیکن ذرا سوچتے ہیں یہ تمام وقت چھ پروردگار میں نے خلق تھو پنی عبادت خلق کیا ہوت میں پروردگار کریو حساب اگر اس تھرے زمین یہ حساب کرو کمان ایک اس نماز اگر انسان آرام سان نماز پڑھے واز نہ کیا نماز پڑھی تے نظر جمعہ نماز یا باقی نماز امام صاحب اگر مسنون قرات پڑھے سلمو فرد زیر نماز جس امام پران چھو تاس چھو زیاد فرد زیاد صبحی فجر نماز پندہ منٹ لگا ہوتا کیوں تک تو فان لگے اس پوچھے کیا اس نماز چھو سان تانی کہتا ہے بڑیویو تیک پتی چھو پروڑی گارا انسان اختیار کی باز مندی تھی نماز جنس بارس میں سہولت کرنا چاہے اگر اس کلکولیٹ کرو کلکولیٹ رات شکا نماز بڑی نماز تہجد کا یہ سچ نفل نماز نفل عوامین کا یہ سچ نفل نماز چاشت کا یہ سچ نفل نماز اشراق کا یہ سچ نفل نماز تو اتنے صرف کا سنت موکدہ لیکن اٹھائے جب تو واجب آتا ہنس کا اگر پوچھو سوچ نماز زرا کا سنت زرا کا ستھل اور احمد شو شریعت ورمون کیا میں جو کرن دیوارے مفصل دیوارے یا عام من کیا سبحان اللہ تو اس ریا ہے حضرت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب صحابی ہو حضرت معاذ بن جبل گاڑی کا یا او یوں سیوار اور مسجد میں ایک بار ایک زمین دار ایسا سن ایسا سن تھے کیا ایسا سن شریعت کو نماز شو کیا تری ایک بار پڑھیں گز تری ایک بار پڑھنے کے دیوارے مفصل دویم کے اوصاف مفصل تین کو اشارے مفصل ادھر جو یا امام صاحب کے بھی اعتبار کے ساتھ سن اج تو سر بس ٹائم کو حساب لو صرف مرضی ہے ٹائم کو حساب لو صرف امام اس دیوار مفصل کیا فرماؤ یشو حدیث با کر مس متفق علی حدیث جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماؤ صبح جو نیین پڑھا نیین وقت کو سورہ حجرات سے لے کر سورہ بروج تک سورہ حجرات کا یعنی شکوی کی سپاہ جن چھو آخری شن سفر کر پیوان سورہ حجرات تک پر یہ سور سکا چکا سا سورہ بروج استان و سمائی ذات بروج استان رسول رحمت و فرماؤ کیا ان کنچائی من تو اتنی وہ حق سپاہ کنچائی ان من تو اتنی وہ پاس سپاہ کنچائی ان من تو اتنی وہ تے سپاہ یہ پروردگار مولود لحاظ تھو فرماؤ کاؤ جو آپ چیز دیواری مفصل پریزو یعنی سورہ حجرات پر سورہ بروج اس کا ایک سور چھ اول جو پر فجر نماز پر بھی سحر نماز پر کاف پر فجر نماز پر بھی سحر نماز پر کیا جی وقت دبا ایک ساتھ چھن میں ان بندن تھوڑا نشاط آسان ایک ساتھ چھ میں ان بندن تھوڑا حقت آسان فجر نماز پر ایک ساتھ کیا پڑھنی چھو ان قران الفجر کا مشہودا کیا جمعہ نے بند یہ مرات ایک فرشتی چی آسان یہ انسان سے نماز تھوڑا طویل پڑا جو پڑا سورہ حجرات چاہاں گنے اس جادو خود زیاد پندہ منٹ نماز ہوتا یو سوفر علی تلیر یو اس اخصور برابر پر نماز من بیکس رکھا زیاد اخصور پر اگس رکھا زیاد خود زیاد پندہ منٹ یا وہ منٹ وقت دبار انسان چو دین فرشت میں آنے بندر ہیں آمال میں نشواتنا ایک ساتھ ان دور خسان چو رب چو دبان مین بند کا حال کس مز ایس پروردی نارس چو مانا فرشت ربا چو مین بند ایس حجر نماز پران رب چو دبان بسو بگوست من گوش بسو بگوست من لیکن ربن دوبنے کی اخ سپات پلیو تو یہ چو برابر تلو یا افتا بستائی نماز راکن نانا بڑھتا ہوں دیوارے کو مسا دن پر آو اسرست اشاہ سی
درزیار اسنس تی شاز چو الگ کرا تاتاوان اوسات مفصل کیا اوسات مفصل اوسات مفصل کیا دو سورہ بروج سے لے کر سورہ لمیہ کو تا کتر سورہ بروج کے ہم سورہ چھو سورہ لمیہ کو نستائیں ہر مو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو پران اصل نماز تو سے بھی اشارہ کیا بول دیتی اب صحابی آ اے پڑھ لو کہ اس قوم اس نماز کیا پڑھ لو کچھ شریعت کو تا لحاظ کو سو لیکن اس پر لحاظ کر اللہ کی قسم اگر اس بالکل ہو گیا نہیں کیا تو اس کے عید کا روح کرتا تو اس بدزیب چھوڑ کے سنا بدزاد چھوڑ کے سنا پٹ دم کی تبا ہے نمازوں سے کیا بیس استغفر اللہ استغفر کی نظری آئے اگر اس شریعت اس حساب کرو خدا کی قسم چھو نمازی ہو اللہ اشتر سچا پھر وہ حساب زکاة چھوڑی اس مدائی کے رہے سن چھتا سن کیا آئے مالدار روز شب رہی اس مدائی کے رہے سن اگر بیمار تبی اس مسافر روز تیر چھتا روز اگر پریگنسی مزر زوی تاتی چھتا روز کیا اگر بودا اس جانا ماں بچس تبت کمزوری گئے اس بچس تیر اس دیگا ماں شریف تب تھا ہاں اس روز کیا یہ اگر اوچھو وہی اس مدائی کے رہے ایک بلس تی شنیا بیمار تبی کس مسافر آلک کچھ تو حج کچھ زندگی مز ایک رہے فرض مالدار سکس اگر مالدار یہ اس چھسا فرض پتہ یہ حساب کرو فلم تارو چھتیلا سے یہ حساب کرو لے لے کے بچی نماز بچی ہے نماز ہی اس یہ تو تش پر سب دو کر فرض ہے اور کا ذریعہ آگر کر اب صحابی آو این ورز نماز ہی لوگ سورہ بقرہ پر کیا اب صحابی آو تکی ہو کیا بلتی نماز ہی لوگ جو گرا کرن ایت کرن زنگر گرا کرن ایت کرن یہ زمین کری سے تو اس کیا ہو نوی آو ایمان ون لیکن یاد تھوئے جو نوی چو کرن مفتدی امام اس چو بلکل جائز بڑھ بنی حق کیا اور اسے دیر از کو لیکن امام اس آئیت کر کی اور امام صاحب فَإِنَّ فِيكُمُ الْمَرِيزَ وَالسَّعِيفَ وَدَلْحَاجَ یکی دیوی مجھے پنی موجی ہونا وہاں سون کا سن موجی نانا صاف آؤ امام اس چو حق کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ تائی تیر نکرنوں میں لحاظ آپ کو مریض سن بچ سن مریض سن بے کو کمزور سن بے تائی حاج دمائی سن لیکن کنی ساتھ کہیں کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم طریق اس پر مجھد قوم اس یا عزمائی امن کانتا دیرش درد چھو امن کانتا دیرش قلت چھو امن کانتا دیرش انتماس چھو تیرے ایک عزمائی کیا جو رسول رحمت و عزمائی صحابہ بوچ آمن کو اچھ دین اس ایک اس موقع اس پر قائل عشاء کی ماجر کی یہ چھو عجیب چھو دین اس کھلا امام صلی اللہ علیہ وسلم زمینہ خلصمہ سے لیت ان اس اس پرارم یہ چھو کو مقتدہ حضور و فرمو اور امام مسلمی امام چھو امت دیور اگر ان قائمی دیور آئیس کیا دیور رسلی قائم پہلے خطران چھو ان اس کے سیکسی رہا یہ تھے کہ ان کے اس امت کے اس ایمان اس سیکسی رہا اگر ان اس زمینہ آپ پھل چھو مسیح مزد بھن کے ساتھ مجھے ان اس شاید پتا میں ان پھل کی چھو رائز پرور دیگا لیکن یاد تھا نالائکہ حضور علیہ السلام و متعلق چھو بخاری شریف اس مجھ روایت ایک ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجر ایک آتماز نیزانے پر اس میران کوئی شرح اس میں جسارت کا ساتھ کوئی شرح اس میں جسارت کا ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فروح کے بچے کھڑا حضور گئے کس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دستک حجر ایک پاکس حضور یا رسول اللہ زیر کو بچی شوئی کی بچن از دیکھ پر سیٹھا مانے میں رکھا دیا کمزور از گئی سیٹھا پریشان سیٹھا پریشان حضور گائنا رات کس پڑھنے کے سیسنس مستی نیمہ رکھیا حضور گائنا رات کس کوئی میں سیسنس تی نیمہ رکھیا حضور گائنا رات کس نہیں میں سیسنس تی نیمہ رکھیا دن پر گائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیمہ ہم لوگ صحابو یتائیں تو امام اس کی انتظار کریو یتائیں تو امام اس یتائیں بین امہ عشاء نماز مز دوکیر کر کیا کہے یتائیں بین امہ عشاء نماز مز دوکیر کر تو کلی روز بین امہ کھورس کر اگر وہ عشاء نماز مز جلدی کر میں نے امہ تو کھور نی پرور دیگا واپسی واپسی اشبی چیز مانو کی کیا کہ امام اس آو یہ انسانی اندر نماز اگر وہ سور بکرہ پاو یہ صحابی آو بچور ان اس اس تھکاوٹ یہ اس دو اس حرم چلاوان یہ اس دو اس دوان دوایا پر ان اس زمین اس ان اس آو جیرے یہ اس دو نماز پر سے یہ ظلم قربان دے کہ محمد رسول اللہ یہ اس کم خواہ کم نمائی
يُتَرَدَّدْ كَمَنْ بَعِيدُ يُتَغَمْ كُسَارَ كَمْ كُسَارَ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي تكاز عمل كيس دير تكاز كم كين كم يا رسول الله جون اخ صحابي شاس نماز پرنام لیکن دن از دوب ایشا نماز شاس سورة بكر برم من حضرت من سنگو اجازت کیا خطاو من شرس بكر قومت بحض آیا شوکر نماز پرنی لیکن بحض صور سیتا کے زیر نماز بحض آس نماز پرنی بحض آس حضور علیہ السلام و حرم وز بحث فارس نماز حضور علی صحابی بدلی لفظ کیا ہونا ہے افتان انتا تو چکا بیر سنتا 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 الله اكبر لفظ کیا ہونا ہے رسول صحابی افتان انتا تو چکا بیر سنتا سنتا یا تاو جلد تو ایمز کا میرے امتی نماز پرنائی سنس پرنائی تل مخاب کی سنس حالت کا نماز پرنائی کیا فإن فيكم المريضة والضعيفة والحاجة كيف تقول مجھو مريض تي آسان كمزور تي آسان حاج تي بوئي تي آسان كم جا آسان حاج تي بوئي تي آسان یہ چون رسول رحمت الرحمن فلن رعایت کے بلکہ یہ چون وحی کرنا از درد ذات پاک حضرت تي کلیو مینو بندہ حمینات از صبح نماز تي مین تو بندہ حمینات سوحن نماز تي مین تو پانچائی منٹ سات منٹ زیادہ کھول زیادہ دہ منٹ مین تو اصل نماز تی اور حکمز ورق احمد پریزو کی سارے مقصہ یعنی ایت پریزو ازاز و زیادی پہ ہم سور چھو پورا اس برمی ناس اس پر یہ بریزو شام نماز اس پر کفز شام نماز ام چھو ام چھو ام سور کن کل ادا سور کن کل سائن یعنی ام چھو مکن سور امام اپنے چھو پریزاز امام سب کھڑا جگا سان الله اكبر والضالين امين انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك وسوء انا اعطيناك شيء فرعون ان الذكر لهذا فرورديغار احمد ديزو كم تايا جوان نماز اس کیا ہو ايدا قضيت الصلاه فانتشروا فانتشروا في الارض وابتغوا يعني بتو يربان كسو روتيز يربان كسو كان حفتر من زمان تايا اخ دعا گردہ بدنسی خطتی چھوڑا رہے نشیح کے ساتھ چلو باز باز ہمیں کیا یہ اس مستحہ آمال لیکن نشیح موجود تیر جب لوگ یہ کوئی نیس بان کیسے بس عمو اللہ کی کر اللہ ودر البائی اور بزنس نانا یاد رکھنا جب پہلی اذان ہو جائے تو تم پر میری جانب سے حکم ہے اپنی تجارت کو بند کر رہا اس کے بعد اللہ کے ذکر کی طرف دور کے آجا پس عو الى ذكر الله اي عامن وارمار بيتو اي عامن بس عو تم دور اللہ کی یاد کی جائے تم دور اللہ کی یاد کی جائے تو یہ جو ویو باب چھو سنت عثمان ویو باب چھو سنت عثمان ورنیش باب چھو حکم خدا ورنیش باب چھو ظلم کا تھا سکتا بلاز امام صاحب مرمائے بلاز ختم کے سنت چھو ایسا نصیب کا سکتا یا شو بھائی آسان تم حضرات کی جمعن میں جمعہ دور کی جمعہ پر چھوڑی سلام کے سمام پر یعنی پھر وہ مسجد کراؤں گی تاکہ وہ سنس قرید آر اس دین کا جو اس قرید آر سنس مقدر اس مدہ اس طور میں ساتھی پاک کے حضرت تھی اللہ جل شان اس دین پر وہ دیوار تو یہ دکان پر تتائیں نیاز پر کیا یا تائیں متوڑا تک سو رزق تو یہ حوال ہے کہیو ایسی کو تو یہ آسان کیا گئی تو یہ تریم آسان یہ فرمو نماز مرس وڈا تائی کرام سوڑ کر تیپت آو وقت آو میں زیادہ قلیم تھا ہوں میں مذبات تو اٹھائے کہ اس نماز زگنٹ کیا تھا ہوں تریم چیز ہوا یوں ٹاٹو یہ نماز کرو وہ تائی کام دے کارس تو یہ کسو 68 کلومیٹر دور کیا بیسو گھنی پر نیلو تو یہ پنگے مضافات دے پر 68 کلومیٹر یعنی وہ اندو زہام دے چھو اگر حالتی قرار آشو حالتی قرار یا شو حالت فرار بوجھو میں بندو یہ طور مرکز نماز شو یہ طور وَإِذَا تَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا يعني بندو ان تو میری زمین اس میں سفر کرو 68 کلومیٹر میرو تو دور اگر تو ایک فرصت آشو پنی جائی بیانس سوارن رکلسن پریزو سی رکل کچھ ساس؟ سوارن رکلسن پریزو سی رکل
اگر روٹین آسو تیل پرزو سنت تہ لیکن اگر حالت قرار آسو کیا آسو اگر حالت قرار روزنش حالت دیابے حالت قرار چلنش حالت اگر تو حالت قرار اس میں آسو تیل چھو نائن چر پچھوٹ ایک ساتھ چھوٹا ہی سنت نو پارو دے اللہ سنت اتنا جو سنت پارام کی کیا جی میں نے بندو تو ہی کہ شو منجس منزل مقصود اسلامی بات نس تیریا کیا کہ شو تو یہ جو سنت راو آئی تھی تو یہ جو نیرا ہاں اگر کن ساتھ پاسا رہا ہے شو جماعت اسمن شریف کست سے کس پہ تیریا تیرے جو آلگ نماز پارام زرکل وہد را یہ پرواتی کارم ایسا ہے آئے پھر جب تو کل دشکا یہ لے کہ ساہی پاس کے بزرگ اسی شو سب ساہی پہ اللہ نے مجھے اتنا کیا مجھے آج پانچ وقت لیکن بزرگ سے دن بھر کا شانس رکھ جو مسیح کیا تو میں تو آج مجھے فلانی نے تنخواہ دے دی تو رسول اللہ علیہ وسلم بزرگ اپنا دیس کا نظر رسول اللہ علیہ وسلم اللہ نے آپ کو بہت خوش دیا اللہ نے آپ کو آپ کو مشورہ دیا کیا آپ نے کبھی اللہ کو خوش دیا کیا ہونا کہ تشیہ تھا پروردگار کیا کروں کہ اللہ تعالی یوں کہے اور یہ جو کہ اس کے اندر کہ پروردگار سے تو ایک انسان کو گزر وہ تھوڑ سے ادا عبادت کو یوں کرتا نا تو وہ کہ مجاہدہ تو وہ کہ مشقت کا شعر کاف کے ساتھ سے بہتر اللہ تعالی دین ورنہ زور سے سے یہ جو